बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, इफ्तार की खुसूसी ट्रांसमिशन के साथ आपका मेज़बान शाहनवाज़ राना आपकी खिदमत में है हाजिर। अल्हम्दुलिल्लाह नाज़रीन, आज 10 रमज़ानुल मुबारक और वो भी अब अपनी इख्तिताम की तरफ, यानी दूसरे लफ्ज़ों में अगर हम ये कहें कि अब रहमत का अशरा जो है वो हमसे जुदा हो गया और न जाने अब आने वाले साल ये खूबसूरत, ये हसीन, ये रहमतों का अशरा जो है वो किन किन लोगों को नसीब होता है। बहरहाल दुआ तो यही है कि इस अशरे में, इन 10 रोज़ों में हमसे जो गलतियाँ, जो ख़ताएँ हुई वो तमाम अल्लाह ताला दरगुजर फरमाकर, माफ़ फरमाकर हमारी इस कोशिश को, हमारे इस नजराने को अपनी बारगाह में कबूल फरमाए और हमारे लिए आसानियाँ पैदा फरमाए। 10 रमज़ानुल मुबारक को यूँ तो नाज़रीन बहुत सारे वाक़यात जो हैं वो हुए, लेकिन सबसे अहम जो इस रोज़े की खासियत है वो ये है कि इसमें उम्मतुल मुस्लिमीन जनाब हज़रत खतीजा ताहिरा रज़ी अल्लाह ताला अन्हु मुबारक जो हैं वो हमसे जुदा हुई, अल्लाह ताला के पास चली गई वो, और इनको मुसलमानों की पहली माँ होने का भी शर्फ जो था वो हासिल हुआ। आज हम आपकी ज़िंदगी के ऊपर बात करेंगे और मैं ये कहूँगा कि दुनियावी रिश्तों में माँ का मकाम सबसे बुलंद है। माँ वो रिश्ता है कि इस मकाम का कोई दूसरा नीमुल बदल नहीं हो सकता। चुनाचे हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के उम्मती अल्लाह ताला के हबीब हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा अहमद मुज्तबा नूर मुजस्सम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की अज़वाजे मुतहरात को क्या कहकर मुखातिब करेंगे, ये एक सवाल था। अल्लाह ताला ने इसका फैसला भी खुद किया और औरत के एहतराम का जो सबसे बुलंद तरीन रिश्ता है इसका इंतखाब फरमाया। सूरह अहज़ाब में वाज़ा कर दिया कि मेरे नबी की बीवियां इनके उम्मतियों की माँ हैं। यूं हज़रत खतीजा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा को उम्मत मोहम्मदी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की पहली माँ होने का मकाम हासिल है। मक्का ही नहीं, पूरे अरब का जो सबसे मोअज़्ज़ज़ तरीन ख़ानदान था वो कुरैश था। हज़रत खतीजा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा का ताल्लुक़ इसी ख़ानदान से है। वो हुस्न और सेहत के एतबार से मक्का में लाजवाब थी, तो किरदार में भी बेमिसाल थी, इसीलिए मक्का के लोग इन्हें ताहिरा भी कहते हैं। आज उम्मुल मोमिनीन हज़रत सैयदना खतीजतुल कुबरा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा का यौम वफ़ात भी मनाया जा रहा है। हज़रत खतीजतुल कुबरा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा को ख़वातीन में सबसे पहले हुज़ूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर ईमान लाने और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की पहली बीवी होने की सआदत हासिल है। उम्र में बड़े होने के बावजूद हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने आप रज़ी अल्लाह ताला अन्हा से निकाह फरमाया। आप रज़ी अल्लाह ताला अन्हा के होते सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने किसी दूसरी खातून से निकाह नहीं फरमाया। आप रज़ी अल्लाह ताला अन्हा ने 25 बरस नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की रफ़ाकत में गुजारे। आप रज़ी अल्लाह ताला अन्हा ने अपनी तमाम दौलत आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के कदमों में निछावर कर दी। आज हम बात करेंगे आपके यौम वफ़ात पर और आज के प्रोग्राम में हमारे साथ शरीक गुफ्तगू हैं जनाब मोहतरम अल्लामा शफ़ात रसूल साहब और मारूफ नात खां सना खां अज़म वहीद जो हैं वो भी आज हमारे साथ होंगी मौजूद, और इनसे हम यकीनी तौर पे फरमाइशें भी करेंगे और अपनी पसंद की नातें जो हैं वो भी सुनेंगे। अल्लामा साहब, आज जैसा कि मैंने अपने इब्तिदाइया में कहा कि यूँ तो बहुत सारे मामलात हैं 10 रमज़ानुल मुबारक के हवाले से, लेकिन सैयदना हज़रत खतीजतुल ताहिरा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा का यौम वफ़ात है। मैं आपसे जानना चाहूँगा, बल्कि हमारे जो नाज़रीन हैं वो भी जानना चाहेंगे आपके किरदार और आपके उसवा हसना के बारे में, कि आप उनके किरदार के बारे में क्या फरमाएंगे। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सैयदा खतीजतुल कुबरा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा का किरदार वादी मक्का में रहने वाला हर इंसान उसे जानता था, और सैयदा खतीजतुल कुबरा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा क्योंकि वादी मक्का में बहुत कम ताजिर थे, उन कम तुजार में आप एक औरत ताजिर थी और बहुत सारे लोग आपके साथ तिजारत करने के ख्वाहिशमंद रहते थे। सैयदा खतीजतुल कुबरा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा हसब, नसब, हुस्न व जमाल और किरदार के एतबार से एक बड़ा मुनफरिद मकाम रखती थी।
اس کا ثبوت کچھ عقلی ثبوت اور کچھ نقلی ثبوت. نقل یعنی کتاب و سنت کے حوالے سے آپ کے کردار کے حوالے سے جو آپ نے پوچھا وہ یہ کہ نبی کی جو بیوی ہوتی ہے وہ کبھی بد کردار نہیں ہو سکتی. یہ ایک مسلمہ اصول ہے, یہ ایک مسلمہ ایک حقیقت ہے کہ نبی کی بیوی یہ تو ہو سکتا ہے کہ اس نبی پر ایمان نہ لائے, اسے نبی تسلیم نہ کرے, جس طرح کے قصص الانبیاء میں, تاریخ انبیاء میں خود قرآن پاک نے 2 ایسے انبیاء کا ذکر کیا, مگر اس کے ساتھ یہ ایک اٹل حقیقت بیان کر دی کہ نبی کی بیوی ہوتی با کردار ہے. گو حضور صلی اللہ علیہ وسلم سے جب آپ کا نکاح ہوا اس وقت حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے اعلان نبوت نہیں فرمایا تھا, مگر حضور صلی اللہ علیہ وسلم اعلان نبوت کے بعد حضرت خدیجہ الکبریٰ رضی اللہ تعالیٰ عنہ آپ کی زوجیت میں رہی. آپ کی زوجیت میں حضرت خدیجہ الکبریٰ کا آخری لمحوں تک رہنا یہ آپ کے عظمت کردار کی طرف اشارہ کرتے ہیں. بے شک بے شک. رہی بات کہ آپ کا کردار 2 حوالے سے ہے. ایک حوالہ آپ کے کردار کا کہ اعلان, اچھا میں آپ کی بات کو وہ کر رہا ہوں, اصل میں کردار سے مراد آپ کا جو کنٹریبیوشن تھا اسلام کے لیے, یا جی کردار سے مراد یہ, کردار سے مراد اللہ نہ کرے یہ نہیں پوچھا گیا آپ سے کہ آپ کا ویسے مطلب ظاہری جو کردار ہم میرا اور آپ کا ہے وہ کیا ہے. یقیناً بڑے کردار کی مالک تھے, اور پھر جس کی زوجیت میں آ رہی ہیں, کیا بات ہے, سبحان اللہ. تو کنٹریبیوشن تھا, میں نے اس حوالے سے کردار کا ذکر کیا. سیدہ خدیجہ الکبریٰ رضی اللہ تعالی عنہا کا کنٹریبیوشن اسلام کے لیے فکری طور پر بھی ہے, اخلاقی طور پر بھی ہے, اور مالی طور پر بھی ہے. جی آپ دیکھیے کہ شاب ابی طالب میں سارے صحابہ محصور تھے, اور اس مشقت میں کچھ لوگ گھبرا بھی گئے تھے, لیکن سیدہ خدیجہ الکبریٰ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی استقامت نے ایک اخلاقی طور پر طاقت دی مسلمانوں کو کہ وہ اس مشکل لمحے میں حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ کھڑے رہے. رہی آپ کی مالی قربانی ہے, خود نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے اس کا اعتراف کیا, اور اعتراف کرتے ہوئے فرمایا, اے خدیجہ تم نے اپنا مال و دولت میرے قدموں میں اس وقت ڈھیر کیا کہ جب لوگ مجھ سے منہ موڑ رہے تھے, اور تم نے میری اس وقت تصدیق کی جب لوگ میری تکذیب کر رہے تھے. اور یہ جملہ ارشاد فرمانے کے بعد حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ یہ جبرائیل آئے ہوئے ہیں اور یہ تمہیں اللہ کا سلام پہنچاتے ہیں. اور سیدہ خدیجہ الکبریٰ رضی اللہ تعالی عنہا فرماتی ہیں کہ جب حضور صلی اللہ علیہ وسلم غار حرا سے جبرائیل کی پہلی ملاقات کے بعد جب واپس تشریف لائے, وحی ہونے کے بعد, تو آپ نے سیدہ خدیجہ سے فرمایا زملونی زملونی زملونی, کہ میرے اوپر کمبل ڈال دو, چادر ڈال دو. تو حضرت خدیجہ فرماتی ہے میں نے حضور پر کمبل چادر ڈالی, اور اس کے بعد حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے کچھ لمحوں کے بعد مجھے سارا واقعہ سنایا. تو میں نے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے 3 جملے ارشاد فرمائے. میں نے عرض کی کہ حضور آپ کو کوئی دنیا کی طاقت نقصان نہیں پہنچا سکتی, اس لیے کہ آپ دکھی لوگوں کی مدد کرتے ہیں. دوسرا آپ نے فرمایا کہ آپ نے ہمیشہ بے سہاروں کے سہارا بنے ہیں. اور تیسرا جملہ آپ نے ارشاد فرمایا کہ میں نے آج تک کسی انسان کو آپ کو دکھ دیتے نہیں دیکھا. پھر حضرت خدیجہ الکبریٰ رضی اللہ تعالی عنہا حضور صلی اللہ علیہ وسلم کو ورقہ بن نوفل کے پاس لے گئیں, بخاری شریف کی حدیث ہے, اور سارا واقعہ بیان کیا. تو ورقہ بن نوفل نے کہا کہ یہ تو وہی فرشتہ ہے جو حضرت موسیٰ پر, حضرت عیسیٰ پر آ چکے ہیں, اور کہا کہ میں دیکھ رہا ہوں کہ تمہیں تمہاری قوم مکہ سے نکالے گی, اور اگر میں کاش اس وقت زندہ ہوتا تو میں تمہاری مدد کرتا. جب یہ جملے حضرت خدیجہ الکبریٰ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے سنا اور گھر تشریف لے گئیں, حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے انہیں اسلام پیش کیا. تو سید خدیجہ الکبریٰ نے بلا چون و چراں, بغیر کسی تذبذب اور اضطراب کے آپ نے کلمہ پڑھا اور مسلمان ہو گئی. گویا اس طرح حضرت خدیجہ الکبریٰ رضی اللہ تعالی عنہا کو پہلا شرف حاصل ہوا. اس طرح آپ نے فرمایا کہ امت مسلمہ کی پہلی ماں, قوم مسلم کا پہلا فرد,
وہ حضرت خدیجہ کبریٰ ہے. اور اس کے ساتھ ساتھ جی ناظرین بالکل ایسے ہی ہے، اور مزید اپنا علامہ صاحب سے اس پر گفتگو بھی کرتے رہیں گے. اور جیسا کہ علامہ صاحب نے فرمایا کہ ان کے کنٹریبیوشن کا ہم کیا کہیں کہ اس وقت میں کہ جب نبی محترم صلی اللہ علیہ وسلم بہت سارے معاملات میں گھرے ہوئے تھے، حضرت خدیجہ الکبریٰ رضی اللہ تعالی عنہ نے سہارا دیا، انہیں ہمت بندائی، اور ان کے ساتھ قدم سے قدم ملا کر اپنے پیسوں کی جانب سے بھی اپنی طرف سے بھی کوئی کسر ایسی نہیں چھوڑی کہ جہاں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو کسی بھی طرح سے کوئی مشکلات کا سامنا جو ہے وہ کرنا پڑے. مزید گفتگو کو بھی جاری رکھیں گے، اور ہمارے ساتھ اعظم وحید موجود ہیں. آج چاہیں گے کہ ان سے بھی بہت کچھ سنا جائے. جی اعظم کیا سنا رہی ہیں آج آپ ہمیں؟ میں ایک نیا کلام ہے، وہ مناجات ٹائپ حمدیہ کلام ہے، وہ پیش کروں گی. جی بسم اللہ. میں دکھیاری غم دی ماری، میں دکھیاری غم دی ماری، بیڑی میری بننے لاوی، صدقہ پاک محمد دا، صدقہ پاک محمد دا، بیڑی میری بننے لاوی. میں دکھیاری غم دی ماری، عملہ والی مان کرن تے مینوں مان تیرے تے، عملہ والی عملہ والی مان کرن تے مینوں مان تیرے تے، تھر تھر کمباں اوگڑ ہاری، بیڑی میری بننے لاوی، صدقہ پاک محمد دا، صدقہ پاک محمد دا، بیڑی میری بننے لاوی. میں دکھیاری غم دی ماری، تیرا عرش در ڈیرا، تیرا ہی مولا چار چفیرا، سبحان اللہ. تیرا عرش در ڈیرا، تیرا ہی مولا چار چفیرا، ہر تھاں تے تیری سرداری، بیڑی میری بننے لاوی، صدقہ پاک